अस्सलामुअलैकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर खिदमत है। बातें तो करने को बहुत सी होती हैं, लेकिन सिलेक्ट की जाती हैं किन इश्यूज़ पे बात करना है। चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, बेल आइकॉन क्लिक कर रहे हैं और आप तक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन कोशिश की जा रही है। एक बैलेंस तज्जिया। इल्ज़ाम बड़े आ जाते हैं कि इसका फ़ायदा फ़लाँ जमात को हो रहा है। देखें, बात बड़ी है। मैं को करप्शन को सपोर्ट कर नहीं सकता, मैं को 2 नंबरी को सपोर्ट कर नहीं सकता, मैं को अकरा परवरी को, मैं को सियासी जमातों के अंदर मरूसियत को मैं सपोर्ट नहीं कर सकता। नोबडी जो पाकिस्तानी साफ है वो नहीं कर सकते। हम तो लगे हुए हैं एक दूसरे के पीछे, जो कोई कह रहा है उसके मुताबिक अमल कर रहे हैं, लेकिन हम कानून और आइन के मुताबिक चीज़ों पे अमलदारी नहीं चाहते। 2 इश्यूज़ आपके सामने डिस्कस करना। एक तो जस्टिस काजी फाइज साहब की नज़रसानी की दरख्वास्तों पर आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। दूसरा फैसल वाडा साहब का केस जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, जो फैसला तफसीली जारी कर दिया है अदालत ने, उस पर बड़ी कन्फ्यूजन है, उस पर बात करना चाहूँगा मैं। सबसे पहले जस्टिस काजी फाइज साहब के हवाले से चैनल सब्सक्राइब आप कर रहे हैं, बेल आइकॉन क्लिक करते रहें और दोस्तों को शेयर करते रहें। इनपुट ज़रूर भेजें आप, ताकि मैं कोशिश करूँगा सारे जवाब दे सकूँ, ना दे सकूँ जवाब, लेकिन मैं नोट ज़रूर रखता हूँ। किसी ना किसी वक्त या तो वीलॉग्स के अंदर जवाब है या उसी कमेंट्स का जवाब आ जाए। आज 10 रुकनी बेंच है, आपको पता है। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब हेड कर रहे हैं। आमिर रहमान एडिशनल अटॉर्नी जनरल है, उन्होंने दलाइल शुरू की और उन्होंने ये दरख्वास्त जो है ना, जो लाइव टेलीकास्ट लाने के, उन्होंने कहा दरख्वास्त ये काबिल समाअत नहीं है और नज़रसानी के केस में ये दरख्वास्त दायर हो ही नहीं सकती और नज़रसानी के केस में कोई नया मौक़िफ़ नहीं हो सकता। कानून में खुली अदालत में समाअत का जिक्र मीडिया पर नशर करने का नहीं है। आप यहीं से समझ सकते हैं कि क्या इशू क्या है। बराह रास्त जो मीडिया पर नशर करने वाली बात है, वो बात भी ठीक है कि वो तो मीडिया का के आर्टिकल 19 कॉन्टैक्स में, और किसी मीडिया हाउस ने बराह रास्त नशरियात की दरख्वास्त नहीं की है। और क्या आज़ादी इज़हार राय का मतलब ये है कि बराह रास्त नशरियात दिखा सकें? इस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि जस्टिस काजी फाइज साहब कहते हैं कि मीडिया पर पाबंदियाँ हैं। चलें जी, अदालत ने हमेशा मीडिया की आज़ादी की बात की। पाबंदियाँ का कोई केस आया, कोई केस एडजुडिकेट हुआ, यानी अगर पाबंदियाँ होती हैं तो अब तक अदालतों में इतने केस आ चुके होते, हर चीज़ हो रही होती है। और बहरहाल ये मैं तो कुछ नहीं कह सकता, ये आर्गूमेंट ही हैं, वो उनके सबमिशन है अदालत के सामने, गुजारिशात कह सकते हैं आप। और अदालत ने कभी भी बराह रास्त समाअत को जो है ना, ये कवरेज को मीडिया का हक करार नहीं दिया। जस्टिस काजी फाइज साहब का इनसार जो वो कर रहे थे वो गैर मुल्की अदालतों पर फैसलों पर कर रहे हैं। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने बात जो रिमार्क देते हुए की, और मीडिया की OCB कानून से मशरूत है। ये पैमरा लॉज आपके सामने हैं, वो मैं जिक्र कर चुका हूँ पहले भी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का कहना था कि टेक्नोलॉजी की मदद से अदालत के कई मामलात में आसानी होती है। ग्लोबल विलेज में रह रहे हैं, अदालत की कार्रवाई में कोई खुफिया नहीं होता। सुप्रीम कोर्ट आवाम की अदालत है, ग्वादर में बैठा शख्स भी कार्रवाई देखना चाहता है। वकील या जज को बदतमीज़ी करे तो अवाम को मालूम होना चाहिए। ये जस्टिस सईद मंसूर अली शाह साहब फरमा रहे हैं। इन चीज़ों को आप सामने रख कर, और वीडियो लिंक पर समाअत टेक्नोलॉजी की बदौलत हुई है और वफाकी हुकूमत ना बताएगा हमने क्या करना है। और बराह रास्त नशरिया का इख्तियार वफाकी हुकूमत का नहीं है, जस्टिस मंसूर अली शाह बना रहे हैं। अब इस पर फिर एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया, हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि ये अदालती नहीं, सुप्रीम कोर्ट का इंतज़ामी मामला है। अगर हुकूमत का हमें बताने का इख्तियार नहीं तो किसी साइल का भी नहीं है। जस्टिस मुनीर ने बहुत खूबसूरत रिमार्क्स दिए। आज भी समाअत खुली अदालत में हो रही है। अदालत और पार्लिमानी कार्रवाई की बराह रास्त नशरियात में फ़र्क है। एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने कहा, पार्लियामेंट में बहस अमूमी और अदालत में टेक्निकल होती है। अदालती कार्रवाई में इस्तेमाल होने वाली ज़बान आम फहम नहीं होती है। ये एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब ने अदालत के सामने रखा है। और अदालत में इस वक्त 10 जजेस मौजूदा, दीगर जजेस हैं नहीं। बाकी जजेस को सुने बगैर कैसे बराह रास्त नशरियात का हुक्म दे दें?
10 جسٹس نے حکم دیا تو دیگر ججز اس کے پابند ہوں گے. یہ جسٹس منیر بہت خوبصورت ریمارکس دیے ہیں. یہ ان ساری چیزوں کو اگر آپ سامنے رکھ کر دیکھ لیں. کیس کی سماعت جو ہے وہ 17 مارچ تک ملتوی ہو گئی. جیسے قاضی فائز صاحب وہی الفاظ ہمارے کہ میڈیا کو دبا رہی ہے. پہلے انہوں نے میڈیا کو تباہ کر دیا, اب یوٹیوب کے پیچھے پڑ جائیں گے. یہ ساری باتیں ایک جج کہہ رہا ہے, وہ ایڈجوڈیکیٹ ہوا, ایک سائل کہہ رہا ہے, ایک سائل کہہ رہا ہے. کنٹرول میڈیا کے ذریعے میرے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. اگر کوریج براہ راست ہو تو سب دیکھیں گے کیا سچ ہے اور کیا حق ہے. اچھا, اس پر جسٹس عمر طاہر بندیال صاحب نے بڑے اچھے ریمارکس دیے. میں آپ سے پرائیویٹ نہیں مل سکتا, پرائیویٹ مل کر آپ کو بتاتا کہ آپ کو بھرپور کوریج مل رہی ہے, اور بات بھی حقیقت ہے, سچائی پر ہے. آج بھی اٹھا کر دیکھ لیں, گوگل پہ سرچ کریں, یوٹیوب کے اوپر جو کورٹوں کی کوریج ہے اس کیس کے حوالے سے, مسز سرینا فائزی صاحب ہم سب نے دیکھ لی ہیں, اس میں ڈاؤٹ نہیں ہے. اب 17 مارچ تک سماعت ملتوی کر دی ہے. اب فیصلہ سپریم کورٹ نے کرنا ہے. اصولی طور پر نظر ثانی سے درخواست کی سماعت کر کے اس کا فائنل جو ججمنٹ امپلیمنٹ ہو چکی ہے. اگلا جو ذکر کرنا ہے آپ کے سامنے وہ رکھنا ہے ریٹ پٹیشن نمبر 258 آف 2020, میاں محمد فیصل ورسز محمد فیصل واڈا اینڈ 4 ادرس. یہ 3 مارچ کا ڈیسیجن ہے جسٹس میاں عامر فاروق صاحب کا. ججمنٹ 2018 میں الیکشن ہوئے تھے, آپ کو یاد ہے, NA 249 ویسٹ 2 کراچی, اور نوٹیفیکیشن اس کا جاری ہوا تھا الیکشن کروانے کے حوالے سے 7 اگست کو. اور یہ جو درخواست ریٹ دائر کی تھی 2020 میں داخل کی تھی, اور اس بنیاد پر داخل کی تھی کہ جو بیان حلفی داخل کیا ہے فیصل واڈا صاحب نے وہ غلط ہے. جب داخل کیا تھا اس وقت دوہری شہریت کے وہ حامل تھے, اور اس طرح انہوں نے غلط بیانی کی عدالت میں 62(1)(f) کے ساتھ تحت اس کو ڈسکوالیفائی کیا جائے. اچھا, ایک آگے بتاتا چلوں, 62(1)(f) پہلے اور بات تھی 18ویں ترمیم کے والا, جب تک عدالت نہ کہہ دے. عدالت کے پاس اختیار ہے کہ 62(1)(f) کے تحت ڈسکوالیفائی کر سکتی ہے. اور ان کے مختلف چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے 3 مارچ کی جب سماعت ہوئی تو عدالت کا کہنا تھا, اور ہم سب نے بھی دیکھا 9/25 پہ فیصل واڈا صاحب نے ووٹ ڈالا اور آ کر یہاں نیشنل اسمبلی سے مستعفی ہونے کا استعفیٰ جمع کرایا, اسپیکر نیشنل اسمبلی کے دفتر میں وصول اور عدالت میں پیش کر دیا انہوں نے 9/25 پہ. اور جو مدعا تھے فری پٹیشنرز تھے, انہوں نے کہا کہ ابھی تک استعفیٰ منظور نہیں ہوا, استعفیٰ صرف داخل کیا ہے. اور انہوں نے سپریم کورٹ کے ڈیسیجن جو PLD 2018 سپریم کورٹ 678 کا ذکر کیا ہے, اور یہ جسٹس چیف جسٹس اس وقت تھے ثاقب نثار صاحب, بہت خوبصورت ججمنٹ دیا کہ ڈیکلریشن داخل کرنا اور بیان حلفی بھی دینا ہے یہاں. اسی طرح 2018 CMR 1952 کا ذکر کر کے کہ وہ نیشنل اسمبلی کے ممبر رہ نہیں سکتے ہیں. ججمنٹ PLD 2010 سپریم کورٹ 817 کا بھی ذکر کیا کہ نامینیشن پیپر 11 جون کو فائل کیے تھے, اور 18 جون کو کاغذات نامزدگی داخل ہوئے ان کے, اور ان ججمنٹوں کی بیس پر جو ہے نا وہ نااہل ہیں. 62(1)(f) کے حوالے سے وہ ذکر کرتے ہیں, اور PLD 2020 سپریم کورٹ اور ان رپورٹڈ ججمنٹ کا بھی ذکر کیا ہے. جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق صاحب نے ساری چیزوں کا ذکر کر کے وہ ذکر کیا کہ آرٹیکل 64(1) کے تحت جب استعفیٰ دے دیا جائے تو وہ سیٹ خالی ہو جاتی ہے اور اس پر الیکشن کرانا پڑتا ہے. اور اب ضمنی الیکشن ہو رہا ہے, اس کے اوپر استعفیٰ منظور ہوا تو ضمنی الیکشن ہو رہا ہے. ہمیں ہر ایک کو سمجھنا چاہیے اس بات کو سامنے رکھتے ہوئے. اور ذکر کرتے ہوئے جسٹس عامر فاروق صاحب نے بڑا واضح طور پر ذکر کیا ہے کہ جب نامینیشن پیپر داخل کیے تھے تو سرٹیفکیٹ آف لاس آف نیشنلٹی آف یونائٹڈ اسٹیٹ داخل کیا تھا, اور یہ سرٹیفکیٹ جو ہے نا منظور ہوا تھا 25 جون 2018 کو نامینیشن پیپر وصول ہونے کے بعد. یعنی نامینیشن پیپر, اب سوال بڑا سیدھا سا ہے, یہ کاغذات نامزدگی کا فیصلہ اس وقت ہونا تھا جو سوال یہاں آئے گا. اگر ڈیکلریشن بھی غلط فائل کیا ہے تو یہ 19 جون کے کانٹیکس میں,
اب 19 جون کے حوالے سے نیشنل اسمبلی کے ممبر نہیں رہے، کو ورنٹو بنتی نہیں ہے، اور عدالت نے بڑا واضح طور پر ذکر کرتے ہوئے 62(1)(f) کا ذکر بھی کیا ہے عدالت نے، اور عدالت نے ذکر کیا ہے کہ پی ایل ڈی 2016 سپریم کورٹ 591 جو ہے یہ بات کی ججمنٹ ہے، اور 62(1)(f) کے اپنے کانسیکوینسز ہے۔ اس کا ذکر کر کے عدالت نے کہا کہ کو ورنٹو جو ہے، جب سیٹ ہی کوئی نہیں ہے، خالی سیٹل لا ہے اس کے اوپر، تو اس بنیاد پر تو معاملہ ختم ہو گیا۔ عدالت کو بتایا گیا کہ اس کی نااہلیت کا کیس جو ہے نا الیکشن کمیشن کے سامنے بھی پڑا ہوا ہے۔ عدالت نے باقی معاملہ جو ہے، اگر ایفیڈیوٹ غلط فائل کیا ہے تو الیکشن کمیشن دیکھے گا۔ اب الیکشن کمیشن کا طریقہ کار بڑا واضح ہے، یہ اصولی طور پر اگر جعلی ایفیڈیوٹ فائل کیا تھا تو یہ آپ کو فائل کرنا، الیکشن پٹیشن آنی تھی الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت، الیکشن پٹیشن دائر ہوتی، الیکشن پٹیشن کے اوپر ریٹرن جو بھی ہارا ہوا کینڈیڈیٹ تھا، وہ یعنی شہباز شریف صاحب تھے، وہ اس کو چیلنج کرتے اور وہ کہتے کہ ایفیڈیوٹ جاری تھا۔ الیکشن پٹیشن پہ باقاعدہ شاطر ریکارڈ ہونی تھی، اس پہ کراس ایگزامن ہونا تھا، پھر یہ فیصلہ ہونا تھا۔ اب الیکشن کمیشن کے پاس نااہلی کے حوالے سے کیس اب کیا رہ گیا، وہ کو ورنٹو تو چھوڑ دیا۔ میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن کمیشن کے پاس معاملہ کوئی پینڈنگ ابھی ہے، یہاں جس کسی نے بھی یہ انٹیلیجنٹلی کارڈ نہیں کھیلے، اگر یہ الیکشن پٹیشن دائر کی ہوتی تو اس کے کانسیکوینسز آنے تھے، اس میں پھر عدالت کو اختیار موجود تھا، یعنی الیکشن ٹرائبونل کو، کہ اس پہ جرا ہونی تھی، اس کے اوپر باقاعدہ شہادت ریکارڈ ہونی تھی۔ میری ذاتی رائے کے مطابق فیصل واڈا صاحب بڑی انٹیلیجنٹلی سارے معاملے سے بچ گئے ہیں، اور اس پہ ججمنٹ 2 موجود ہیں دوہری شہریت کے کانٹیکس میں، وہ ایک علیحدہ ایشو ہے، کورٹ نے اس بنیاد پر معاملہ نپٹا دیا ہے۔ اب الیکشن کمیشن کے کورٹ پاس معاملہ ہے، الیکشن کمیشن کا اختیار کیا ہے، الیکشن ایکٹ 2017 کو دیکھے تو بہت کم ریمیڈی رہ گئی ہے۔ بہرحال استعفیٰ دیے کہ وہ سینٹ کے ممبر منتخب ہو چکے ہیں۔ اجازت دیجیے گا، السلام علیکم۔